الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی بڑائی و بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر قسم کی عبادت ہر طرح کی ریاضت اور ہر ایک بندگی صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا اور آپ کا سب سے بڑا کارنامہ اور سب سے بڑا کمال ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تعالیٰ نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعلیمات اور ہدایات کے مطابق دین اسلام کی ہر اس تعلیم کو ہم اور آپ تک پہنچایا ہے جو تعلیم میری اور آپ کی دنیا کو سدھارنے والی دنیا میں ہمیں فائدہ پہنچانے والی اور جو تعلیم آخرت میں مجھ کو اور آپ کو کامیابی سے ہمکنار کرنے والی اور اللہ تعالیٰ کی رضا اور اس کی خوشنودی کا اللہ تعالیٰ کی مرضی کے بعد حقدار بنانے والی ہیں حاضرین گرامی اسلامی شریعت جسے ہم اور آپ اپنے دین کے طور پہ منتخب کرتے ہیں مانتے ہیں خود کو مسلمان کہہ کر جس شریعت کو میں نے اور آپ نے اپنایا ہے
اور جس کی ہم اور آپ پابندی کرتے ہیں. اس شریعت کا ایک بڑا ہی اہم باب ہے جسے ہم حرام و حلال کا باب کہتے ہیں. اس شریعت میں ایک بڑا حصہ ایسی تعلیمات کا ہے جو تعلیمات ان چیزوں سے ہمیں واقف کرواتی ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے حلال قرار دی ہیں، اور ان چیزوں سے بھی واقف کرواتی ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ پر حرام قرار دیا ہے. حرام و حلال کی یہ تفصیلات، حرام و حلال سے متعلق اسلامی شریعت کے یہ احکام، یہ تعلیمات اسلامی شریعت کا ایک بڑا حصہ ہے، بڑا اہم باب ہے. اور ایک مسلمان ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ایک آدمی اپنے آپ کو ان حرام و حلال کے فرق سے آگاہ رکھے، واقف رکھے، اپنی زندگی میں حرام چیزوں سے اجتناب کرے، پرہیز کرے، بچے، اور حلال چیزوں ہی سے اپنے معاملات طے کرنے کی فکر کرے، کوشش کرے. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے حرام و حلال کی یہ جو تقسیم رکھی ہے، اس کے پیچھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مصلحتیں کیا کیا ہیں، سچ یہ ہے کہ اہل علم بتا کر بھی پوری مصلحتوں کو آپ کے سامنے واضح نہیں کر پائیں گے. رب نے حلال کیا ہے تو رب جانتا ہے کہ اس کے پیچھے کیا فائدے ہیں اور کیوں اللہ تعالیٰ نے حلال قرار دیا ہے. جن چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے، کیوں حرام قرار دیا ہے، اکا دکا باتیں ہم بھی جان سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں. قرآن میں اللہ نے بیان کیا ہے، نبی نے حدیث میں بیان کیا ہے، یا اہل علم نے قرآن و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں وضاحت کی ہے، تفصیل بیان کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی چیز کو کیوں حرام قرار دیا ہے. لیکن سچائی یہ ہے کہ کسی چیز کے حرام ہونے کا واقعی سبب، یا یوں کہیے کہ ان کے حرام ہونے کے اندر کیا کیا اسباب تھے، یہ اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں. اس لیے ایک مسلمان کا یہ فرض بنتا ہے کہ بحیثیت مسلمان وہ یہ جاننے کی فکر کرے کہ اللہ تعالیٰ نے کس چیز کو حرام قرار دیا ہے، پھر اس کے بعد اس سے بچ جائے. کس چیز کو اللہ تعالیٰ نے حلال قرار دیا ہے، اس سے واقفیت حاصل کرے اور ان چیزوں کو استعمال کرے، ان حلال راستوں میں اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کرے. بھائیو، حلال و حرام کا یہ جو میدان ہے، حلال و حرام کی یہ جو تفصیلات ہیں، اسلامی شریعت میں حلال و حرام سے متعلق جو باتیں ہیں، یہ بڑا وسیع میدان ہے. اس میں لوگوں کے اپنے کرنے کے کام بھی ہیں، جائز اور ناجائز کام. جائز کام حلال قرار دیے گئے، ناجائز کو حرام قرار دیا گیا. باتیں بھی ہیں جنہیں لوگ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے بہت سی باتیں کرنے کو حلال جائز قرار دیا ہے، بہت سی باتوں کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا، جیسے جھوٹ بولنا، غیبت کرنا، چغلی کھانا وغیرہ وغیرہ. ایسی بہت ساری چیزوں سے، باتوں سے بھی اللہ تعالیٰ نے منع کیا، حرام قرار دیا ہے. حرام و حلال کا جو اللہ تعالیٰ نے ایک لمبا سلسلہ بیان کیا اسلامی شریعت میں، اس حرام و حلال کے سلسلے میں ایک بنیادی بات سب سے پہلے تو یہ ہم جان لیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر میدان میں جن چیزوں کو حرام قرار دیا ہے وہ بہت کم ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ نے حلال قرار دیا ہے وہ بہت زیادہ ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہر قسم کے معاملات میں جو حرام و حلال کے فیصلے کیے ہیں، ان میں حلال اللہ تعالیٰ نے زیادہ رکھے ہیں، حرام اللہ تبارک و تعالیٰ نے تھوڑی چیزوں کو قرار دیا ہے. اسی لیے آپ دیکھیں اسلامی شریعت ہمیشہ اس بات پر ابھارتی ہے آپ کو کہ تمہیں کبھی حلال چیزوں میں تنگی محسوس نہیں ہوگی اگر تم قناعت پسند بن جاؤ، اگر تم واقعی معنوں میں حلال پہ زندگی گزارنا چاہو. وَمَن يَسْتَعِفَّ يُعِفَّهُ اللَّهُ، جو آدمی دامن بچانا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے دامن کو پاک رکھتے ہیں. اور اس کے مقابلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حرام جو چیزیں، محدود چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے، لیکن یہ شیطان کا مکر ہے، شیطان کا فریب ہے کہ حلال چیزوں کی وسعت کے باوجود انسان کو لا کے حرام چیزوں ہی میں الجھاتا ہے، حرام ہی کا شوق جلد پیدا کرتا ہے، حرام راستے ہی سے اسے لے جانا چاہتا ہے. یہ شیطان کا بہت بڑا فتنہ ہے. ایک مسلمان کی حیثیت سے آپ اس حقیقت کو ہمیشہ یاد رکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی چیز کو حرام قرار دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس سے بہتر چیز کو حلال قرار دیا ہے.
آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ اس بات پر ایمان رکھیں پہلے کہ اللہ تعالیٰ نے حلال چیزوں میں بڑی گنجائش رکھی ہے، بڑی وسعت رکھی ہے، حلال چیزوں کی فہرست اللہ نے بڑی طویل رکھی ہے، حرام چیزیں محدود ہیں، گنی چنی باتیں ہیں، گنی چنی چیزیں ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے، اپنے آپ کو ان سے بچانے کی کوشش کریں۔ شیطان کے اس مکر کو سمجھیں کہ حلال چیزوں کی کثرت کے باوجود اور حرام چیزوں کی قلت اور کمی کے باوجود ایک انسان کو شیطان حلال چیزوں سے غافل کر کے حرام چیزوں میں الجھانا چاہتا ہے، حرام راستوں پہ چلنے کی ترغیب دیتا ہے۔ ایک اچھا مسلمان وہ ہوتا ہے جو اس حقیقت کو یاد رکھتا ہے کہ نہیں، میرے رب نے جتنی چیزیں میرے لیے حلال قرار دی ہیں ان میں اتنی وسعت ہے، اتنی گنجائش ہے، اتنا امکان ہے، اتنی گنجائش جگہ ہے کہ میں اپنے سارے معاملات حلال کے دائرے میں رہ کر پورا کر سکتا ہوں، اور اگر کبھی وقتی طور پر آدمی ایسی کسی صورت حال سے دوچار ہو جائے جہاں حلال وقتی طور پہ میسر نہ ہو، سبحان اللہ، اسلامی شریعت نے ویسی صورت میں حرام کو محدود وقت کے لیے حلال بھی قرار دے دیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اسلامی شریعت نے جس چیز کو حرام قرار دیا ہے اس کی انسان کو ضرورت نہیں ہے، انسان کی زندگی میں اس کی ضرورت نہیں، انسان کی زندگی میں اس سے کوئی بڑا فائدہ ہونے والا نہیں، اسی لیے اسلامی شریعت نے اسے حرام قرار دیا ہے۔ ورنہ جیسے آپ جانتے ہیں مجبوری میں خنزیر کا گوشت کھانے کی اجازت دے دی گئی، مجبوری میں آدمی ایسی حرام چیز جس سے صرف اپنی جان بچا سکے اتنا کھانے کی جو شریعت اجازت دیتی ہے، اگر واقعی معنوں میں حرام میں فائدہ ہوتا اسلامی شریعت نے اسے حرام ہی نہ کیا ہوتا۔ بھائیو، سب سے پہلی یہ بات یاد رکھو، حلال و حرام کے باب میں اللہ تعالیٰ نے حلال میں بڑی وسعت رکھی ہے، حلال چیزوں میں بڑی گنجائش رکھی ہے، بڑی محدود چیزوں کو اللہ نے حرام قرار دیا ہے، اس لیے کبھی حرام و حلال کے اس معاملے میں، کبھی حرام چیزوں کے فتنے میں اپنے آپ کو مبتلا ہونے نہ دینا۔ اور دوسری بات یہ بھی یاد رکھنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں انسان کے لیے جو بھی چیز اللہ تعالیٰ نے اتاری ہے، ان چیزوں میں سے اللہ تعالیٰ نے ہر اس چیز کو حلال قرار دیا ہے، یا اللہ نے جس کو حلال قرار دیا ہے وہ ایسی ہی چیزیں ہیں جن میں یا تو انسانوں کا فائدہ ہی فائدہ ہے، یا کم از کم فائدہ زیادہ ہے، نقصان کم ہے۔ جن چیزوں کو اللہ نے حلال قرار دیا ہے وہ سب کے سب انسان کے لیے مفید ہیں، یا کم از کم یہ ہے کہ وقتی طور پہ چھوٹا نقصان نظر آئے بھی تو اس میں فائدہ انسان کا زیادہ ہے، تبھی اللہ تعالیٰ نے ان کو حلال قرار دیا ہے۔ اس کے مقابلے جن چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے، یہ حقیقت، دوسری بنیادی حقیقت ہے حلال و حرام کے میدان میں، کہ ایک مسلمان یاد رکھے کہ جن چیزوں کو اللہ نے حرام قرار دیا ہے اس میں انسانوں کا نقصان ہی نقصان ہے، انسان کا کوئی فائدہ نہیں ہے، انسان کے لیے وہ چیز نقصان دہ ہی نقصان دہ ہے، یا پھر وقتی طور پر یا چھوٹا فائدہ اس میں نظر بھی آتا ہے تو اس میں نقصان زیادہ ہے، تبھی جا کر اللہ تعالیٰ نے اسے حرام قرار دیا ہے۔ یہ شیطان کا فتنہ ہے، یہ بھی شیطان کا فتنہ ہے کہ اسلامی شریعت کی بیان کردہ اس سچائی کو لوگوں سے بھلا دیتا ہے، لوگ اس کو بھول جاتے ہیں، وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ جن کو اللہ نے حرام قرار دیا اس میں ہمارا کوئی فائدہ نہیں، یا اگر کوئی فائدہ نظر آتا ہے تو وہ فائدہ چھوٹا ہے، اس کے اندر جو نقصان ہے اس فائدے سے زیادہ بڑا ہے، اس حقیقت کو انسان سے شیطان بھلا دیتا ہے۔ نتیجہ ہوتا کیا ہے، کتنے ایسے انسان ہیں جو آج حرام کاریاں، حرام معاملات، حرام باتیں، حرام چیزوں میں مبتلا ہیں، حرام کھاتے ہیں، کھلاتے ہیں، پیتے ہیں، پلاتے ہیں، کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ ان کو لگتا ہے کہ اس میں میرا فائدہ ہے، اس میں فائدہ دیکھ کر ہی لوگ اس طرف جاتے ہیں۔ یہ انسان کی ادھوری نظر ہے، یہ انسان کی کم علمی ہے، ایک مسلمان کی شریعت اسلامیہ کی تعلیمات سے ناواقفیت کا ثبوت ہے کہ جن چیزوں کو اللہ نے حرام قرار دیا ہے وہ یا تو شر ہی شر، برائی ہی برائی ہے، اس کے اندر نقصان ہی نقصان ہے، یا پھر اگر فائدہ ہے تو فائدہ کم نقصان زیادہ ہے، لیکن انسان اس کو یا تو پہچانتا نہیں، یا پہچانتا ہے تو یاد رکھتا نہیں، یا یاد رکھتا ہے تو شاید اس کا ایمان اس پر مضبوط نہیں، اسی لیے وہ جانتے بوجھتے بھی حرام کاریوں کی طرف، حرام چیزوں کی طرف بڑھتا جاتا ہے۔ میرے بھائیو،
سب سے پہلی بات آج کی اس خطبے میں جو مجھے آپ کو یاد دلانی ہے وہ یہی ہے کہ زندگی کے سارے معاملات کے اندر، اپنے اقوال میں، اپنے افعال میں، اپنے اخلاق میں، اپنے معاملات میں، ساری چیزوں کے اندر حلال و حرام کی یہ جو تقسیم اسلامی شریعت نے رکھی ہے، اس تقسیم کو ہمیشہ یاد رکھنا اور اس حقیقت کو مان کر چلنا کہ رب نے جن چیزوں کو حلال قرار دیا ہے وہ ہمارے فائدے کی ہیں، جن کو اللہ نے حرام قرار دیا ہے وہ بات، وہ کام، وہ معاملہ، وہ چیز ہمارے اور آپ کے لیے نقصان دہ ہے یا پھر اس میں نقصان غالب ہے، اس لیے ہمیشہ حرام چیزوں سے بچنے کی کوشش کرنا۔ میرے بھائیو، حلال و حرام کے میدان میں سے ایک بڑا میدان، بلکہ بعض اعتبارات سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ سب سے اہم میدان ہے، وہ ہے لقمہ جو آپ کے میرے پیٹ میں جاتا ہے۔ حلال لقمہ یا حرام لقمہ جو کسی بھی انسان کے پیٹ میں جاتا ہے، یہ پیٹ میں جانے والا لقمہ، اس کا حلال ہونا انسانی زندگی کی بہت بڑی ضرورت ہے۔ اس لقمے کا حرام ہونا انسان کے لیے بہت بڑی تباہی ہے۔ ناجائز لقمہ، حرام لقمہ یا حرام طریقے سے کمایا ہوا لقمہ انسانی زندگی کے لیے دنیاوی اعتبار سے بھی نقصان دہ ہے اور اخروی اعتبار سے بھی بڑی تباہی انسان پر مسلط کرنے والا ہے۔ حلال و حرام کے میدان میں لقمہ حلال یا لقمہ حرام کا مقام بڑا اونچا ہے۔ ایک مسلمان کو اسلامی شریعت نے اس بات کی ترغیب دلائی ہے کہ وہ اپنے لقمے پر نظر رکھے، اپنے لقمے کا جائزہ لے کہ کہیں کسی غلط طریقے سے کوئی حرام لقمہ تو اس کے پیٹ میں نہیں جاتا ہے۔ بھائیو، ایک انسان حرام لقمہ جو کھاتا ہے وہ تین قسم کا ہو سکتا ہے، تین قسم کا لقمہ حرام کا ہو سکتا ہے۔ ایک تو یہ کہ وہ چیز جسے اسلام نے حرام قرار دیا، شراب کو حرام قرار دیا، اسلام نے جو ہے خنزیر کو یا کتے کو، ایسے جانوروں کو جن کو اسلام نے حرام قرار دیا، چیزیں حرام ہیں، آپ ان کو ذبح کر کے بھی کھائیں گے تو بھی وہ حرام ہی رہیں گی۔ یہ پہلی ایسی چیز ہے جو حرام ہے، جنہیں اسلام نے ابتدان حرام قرار دے دیا ہے۔ ان میں سے کوئی چیز اگر انسان کھاتا پیتا ہے، یہ حرام لقمہ ہے جو انسان کے پیٹ میں جاتا ہے، یہ پہلی قسم کا حرام لقمہ ہے۔ دوسرا لقمہ جو حرام لقمہ ہے وہ کیا، کہ چیز تو اپنے آپ میں حلال ہے لیکن انسان جس طریقے سے اسے اپنا رہا ہے، جس طریقے سے اسے لے رہا ہے یا جس طریقے سے کھا رہا ہے، وہ طریقہ اس چیز کو حرام کر دیتا ہے۔ جیسے وہ جانور جنہیں اللہ تعالیٰ نے حلال قرار دیا ہے، ذبح کرنے کے بجائے غلط طریقے سے اسے مار کر آدمی کھائے، مردار کھائے، یا پھر لوگوں کا مال، لوگوں کا پیسہ آپ کے لیے حلال ہے اگر جائز طریقے سے آپ تک پہنچتا ہے، اگر آپ کو وہ کھلاتا ہے، آپ کو ہدیہ دیتا ہے، آپ کو اپنے گھر بلا کر آپ کی دعوت کرتا ہے، کھانا جائز ہے آپ کے لیے، لیکن وہی آدمی ڈاکہ ڈال کر، ظلم کر کے، دھوکہ کر کے آدمی کھاتا پیتا ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں وہ حلال جو اپنی جگہ پہ حلال تھا غلط طریقے سے اپنانے کی وجہ سے حرام ہو جاتا ہے۔ یہ دوسرے قسم کا حرام لقمہ ہے۔ اور تیسرا حرام لقمہ وہ ہے جو حرام کی کمائی سے آدمی کما کر پھر خرید کر کھاتا ہے۔ جب خرید کے کھا رہا ہے تو خریداری تو حلال چیز کی کر رہا ہے، لیکن اس خریدنے کے لیے جو پیسہ اس نے اپنے پاس اپنایا ہے، یہ پیسہ حرام کا ہے، ناجائز طریقے سے کمایا ہوا ہے، ناجائز تجارت سے کمایا ہوا ہے، یا پھر یوں کہیے کہ لوٹ کر، ظلم کر کے، زبردستی یا سود کے معاملات میں اپنے آپ کو مبتلا کر کے کمایا ہے۔ کسی بھی طریقے سے اگر آپ کی کمائی حرام اور ناجائز ہے تو یاد رکھنا، اس کمائی کا جو لقمہ تم کھاؤ گے، اس کمائی سے جو لقمہ تمہارے پیٹ میں جائے گا، یہ بھی حرام لقمہ شمار ہوگا۔ اب ان تینوں قسموں میں سے، تینوں قسموں میں سے کسی بھی قسم کا اگر کوئی آدمی حرام لقمہ کھاتا ہے، یہ لقمہ انسان کی دنیا تباہ کرتا ہے، انسان کی آخرت تباہ کرتا ہے۔ اہل علم نے لکھا ہے کہ لقمہ حرام اگر انسان کے پیٹ میں جاتا ہے، انسان کے بدن کو نقصان پہنچاتا ہے، انسان کے دین کو نقصان پہنچاتا ہے، انسان کے اخلاق کو نقصان پہنچاتا ہے۔ ایک انسان جو حرام لقمہ کھاتا ہے اسے پتہ نہیں ہوگا لیکن اس کا جسم اس سے متاثر ہوتا ہے، اسے اندازہ نہیں ہوگا لیکن اس کا دین اس سے متاثر ہوتا ہے، اسے پتہ نہیں ہوگا لیکن اس کے اپنے اخلاق پر اس حرام لقمے کا اثر ضرور بھی ضرور ہوتا ہے۔ اس لیے اسلامی شریعت نے مجھ کو اور آپ کو یہ حکم دیا، اسلامی شریعت نے مجھ کو اور آپ کو یہ حکم دیا ہے کہ ہم لقمے کے سلسلے میں چوکنا رہیں۔ قرآن مجید کی جو آیت خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا ایہا الرسل کلوا من الطیبات وعملوا صالحا، اے رسولو، اللہ تعالیٰ نے اپنے انبیاء و رسل کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، یا ایہا الرسل،
اے رسولو کلو من الطیبات، جب پاکیزہ چیزیں ہیں، جو حلال چیزیں ہیں وہ کھایا کرو، وعملو صالحا اور عمل صالح کیا کرو، وعملو صالحا اور عمل صالح کیا کرو، انی بما انی خبیر بما تعملون، تم جو کر رہے ہو میں اس کی خبر رکھ رہا ہوں. سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح مسلم کی روایت ہے، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما روایت فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ طیب لا يقبل الا طیبا، بے شک اللہ تبارک و تعالی پاک ہیں اور اللہ تعالی بندوں کی طرف سے پاک ہی کو قبول کرتے ہیں. اور اللہ تبارک و تعالی نے کہا، وان اللہ امر المؤمنین بما امر به المرسلین، اللہ تعالیٰ نے جو حکم اپنے رسولوں کو دیا تھا وہی حکم اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو دیا، مومنوں کو بھی اللہ نے وہی حکم دیا. اللہ نے رسولوں سے کہا، یا ایہا الرسل کلوا من الطیبات وعملوا صالحا، اے رسولو تم پاک لقمہ کھاؤ، حلال پاکیزہ چیزوں میں سے کھاؤ اور عمل صالح کرو. اور مومنوں کو مخاطب کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے یہی کہا کہ یا ایہا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم، اے ایمان والو جو ہم نے تمہیں دیا ہے، جو ہم نے تمہیں دیا ہے، دیے ہوئی چیزوں میں سے جو پاکیزہ ہیں، جو حلال ہیں، جو اچھی چیزیں ہیں وہی کھایا کرو. اللہ نے یہی حکم رسولوں کو دیا، یہی حکم اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو دیا، اور قرآن کی ایک تیسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہی حکم پوری انسانیت کو دیا، یا ایہا الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا، اے لوگوں زمین میں جو چیزیں ہیں ان میں سے جو حلال اور پاکیزہ ہیں وہی چیزیں کھایا کرو. اللہ آگے کہا، ولا تتبعوا خطوات الشیطان، شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو. میرے بھائیو یاد رکھنا، جو لقمہ حرام کا میرے اور آپ کے پیٹ میں جاتا ہے، اگر وہ لقمہ میرے اور آپ کے پیٹ میں جاتا ہے شاید وہ حلق سے نیچے اترنے کے بعد ہم اسے بھول جائیں، اس کا ذائقہ بھول جائیں، یا اس کے اپنی جو لذت کو ہم فراموش کر بیٹھیں، لیکن یاد رکھنا وہ لقمہ جیسے ہی آپ کے میرے حلق سے نیچے اترا، وہاں سے یا تو وہ میرے اور آپ کے جسم پہ مثبت اثر پیدا کرے گا یا منفی اثر پیدا کرے گا، یا تو اس کا اچھا اثر میرے اور آپ کے جسم پر ہوگا یا میرے اور آپ کے جسم پر اس کا برا اثر ہوگا. ایک حرام کا لقمہ شاید آپ کی بھوک مٹانے کے لیے کافی نہیں ہوگا، لیکن وہ ایک حرام لقمہ آپ کے دین و ایمان پہ اثر انداز ہونے کے لیے کافی ہو جائے گا. ایک حرام لقمہ آپ کے میرے پیٹ میں جائے وہ میرے اور آپ کے اعمال کو برباد کرنے یا میرے اور آپ کے دین و ایمان کو تباہ کرنے کا ذریعہ بن سکتا ہے. سبحان اللہ، قرآن مجید کی آیات اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اگر آپ بغور پڑھ کر دیکھیں آپ کو پتا چلے گا قرآن و سنت میں یہ بات بڑی وضاحت کے ساتھ بیان کی گئی ہے کہ حرام لقمے کا انسان کی طبیعت پر، اس کے مزاج پر، اس کے ایمان پر، اس کے اعمال پر، اس کے معمولات پر کس قدر زیادہ اثر ہوتا ہے. جو آیت میں نے آپ کے سامنے ابھی پڑھی، اللہ تعالیٰ نے رسولوں کو ایک طرف تو یہ حکم دیا کہ پاکیزہ کھاؤ، وعملوا صالحا اور عمل صالح کرو، نیک عمل کیا کرو. مفسرین کرام میں سے بعض اہل علم نے یہ بات لکھی ہے کہ ان دونوں باتوں میں بڑا گہرا تعلق ہے، ان دونوں باتوں میں بڑا گہرا تعلق ہے. عمل صالح کا رزق حلال سے بڑا گہرا تعلق ہے. جس آدمی کا رزق حلال نہیں ہوگا اسے عمل صالح کی توفیق بھی نہیں ملے گی. جس آدمی کا لقمہ حرام کا ہوگا وہ لقمہ انسان کو حلال کاموں میں رکاوٹ بنے گا اور حرام کاموں کی ترغیب دلانے کا سبب بنے گا. یہ بات اہل علم نے اس آیت کی تفسیر کے اندر لکھی ہے، اور یہی بات قرآن مجید کی دوسری آیت سے بھی سمجھ میں آتی ہے. جب اللہ تعالیٰ نے یہ کہا، یا ایہا الناس، اے لوگو کلوا مما فی الارض حلالا طیبا، جو زمین پہ ہیں ان میں سے پاکیزہ اور حلال چیزیں کھاؤ، اور آگے کہا ولا تتبعوا خطوات الشیطان، تم شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو. یہاں سے یہ سمجھ میں آتی ہے بات کہ اگر بندہ حلال نہ کھائے تو پھر شیطان کے نقش قدم پہ چلنا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے، شیطان اسے اپنے پیچھے کھینچ کر لے جاتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات، یہی مسئلہ اپنی حدیث کے اندر سنن ترمذی وغیرہ کی روایت میں بڑی وضاحت کے ساتھ آپ نے بیان فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من نبت من سحت فالنار اولى بها، جو جسم حرام مال سے پروان چڑھتا ہے، جو جسم، جو گوشت آدمی کے حرام لقمے سے بنتا ہے، فنار و اولا بیہا، تو ایسے جسم کا لائق جہنم ہی اس کے لائق ہے، وہ جسم جہنم ہی کے لائق ہے. کیا مطلب ہے؟
اہل علم نے کہا کہ اگر وہ حرام لقمہ پیٹ میں جاتا ہے تو حرام لقمے سے حلال کاموں کی توفیق نہیں ملتی. حرام لقمہ حرام کاریوں ہی کی طرف لے کر جائے گا. بندہ حرام لقمہ کھائے گا, حرام کام کرے گا, اور حرام کام کرنے کے نتیجے میں پھر جہنم میں جھونکا جائے گا. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جلائیں گے, اللہ تعالیٰ اسے کھپائیں گے, اللہ تعالیٰ اسے پاک کریں گے, جب تک اس کا وہ جسم جو حرام لقمے سے پروان چڑھا ہے جب تک صاف نہ ہو جائے تب تک اللہ تعالیٰ اسے جلائیں گے, اور اس کے بغیر اللہ تعالیٰ جنت میں نہیں بھیجیں گے. یا پھر دوسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کی توبہ کو دیکھ کر, بندے کی نیکیوں کو دیکھ کر خود اگر معاف کر دیں تو اللہ تعالیٰ جلائے بغیر گناہوں کی معافی کر دیں, تب چاہے بندہ جنت میں جائے, ورنہ حرام لقمے سے بنے ہوئے جسم کے ساتھ کوئی جنت میں نہیں جا سکتا, کوئی جنت میں نہیں جا سکتا حرام لقمے کے بنے جسم کو لے کر. سبحان اللہ, سلف صالحین اس معنی کو اس حد تک یاد رکھا کرتے تھے, وہ تلقین کیا کرتے تھے, ترغیب دلایا کرتے تھے. حضرت سہل بن عبداللہ تستری رحمت اللہ علیہ وہ یہ بات کہا کرتے تھے, کہ اگر ابن آدم, یعنی آدم کے بیٹا یعنی انسان, اگر اس کا خیال نہ رکھے کہ اس کے پیٹ میں جانے والا لقمہ حلال کا ہے کہ حرام کا, تو پھر انسان کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ اس کے اعضا خود اس کی نافرمانی کریں گے, اس کے اپنے اعضا خود اس کی نافرمانی کریں گے, اور وہ چاہے نہ چاہے لیکن حرام لقمہ اس سے حرام کاریاں کروا کے رہے گا. یہ سہل بن عبداللہ تستری رحمت اللہ علیہ نے قرآن کی نایتوں کی روشنی میں یہ بات کہی. یوسف ابن اسباط ایک نیک عالم گزرے ہیں, بزرگ گزرے ہیں, نیک عالم دین گزرے ہیں, حضرت سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ کے شاگردوں میں سے ہیں. وہ ایک بات کہا کرتے تھے, کہتے تھے کہ اگر نوجوان کوئی ایسا ہے جو عبادت گزار بن جاتا ہے, وہ اللہ تعالیٰ کے دین کی پابندی میں لگ جاتا ہے, تو شیطان یہ کہتا ہے اپنے چیلوں سے, اپنے ماتحتوں سے, کہ یہ جو عبادت میں لگا نوجوان ہے ذرا معلوم تو کرو کہ یہ اپنے پیٹ میں حرام لقمہ بھیجتا ہے کہ حلال لقمہ بھیجتا ہے. اگر شیطان کو یہ پتا چلتا ہے کہ یہ حرام لقمہ کھاتا ہے تو شیطان کہتا ہے چاہے جتنی عبادت کرے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دو, اس لیے کہ ہمارا کام اس کا حرام لقمہ خود کر لے گا. ایک انسان کے پیٹ میں جانے والا حرام لقمہ انسان کو توفیق چھین لیتا ہے, انسان سے توفیق چھین لیتا ہے, عمل صالح کی توفیق پھر اس انسان کو نہیں ملتی جب تک اس کے پیٹ میں وہ حرام لقمہ یا اس کے اثرات باقی رہیں. اس لیے میرے بھائیوں, لقمہ حرام کو اپنی بھوک, اپنی لذت, اپنے مزے کا صرف ذریعہ مت سمجھنا, یہ میری اور آپ کی توفیق سے جڑی ہوئی بات ہے. حلال لقمہ اللہ تعالیٰ کے پاس توفیق کا سبب بنتا ہے, اور حرام لقمہ میرے اور آپ کے پاس محرومی کا سبب بنتا ہے. سبحان اللہ, اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بات بتلاتی ہے کہ ایک بندے کو چاہیے کہ بندہ ہمیشہ اپنے لقمے کا خیال رکھے, اس لیے کہ حرام لقمہ انسان کو طرح طرح کے نقصانات پہنچاتا ہے. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ سے حرام لقمے کا ایک اور نقصان مروی. ایک مرتبہ ایک آدمی نے آ کے امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ سے کہا کہ میرا دل بڑا سخت ہو گیا ہے, آپ میرے دل کو نرم کرنے کا کوئی نسخہ بتائیے. دل سخت ہو گیا ہے, دل پہ کوئی اثر نہیں ہوتا, قرآن سنتا ہوں, حدیث سنتا ہوں, جو بھی, میرا دل سخت ہو گیا, دل کو نرم کرنے کا کوئی نسخہ بتائیے. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے اس آدمی کو نصیحت کرتے ہوئے کہا, اگر دل کو نرم کرنا چاہتے ہو تو پھر اپنے لقمے کو حلال رکھا کرو, وہ سائل جس نے امام احمد سے یہ سوال کیا تھا, یہ سوال امام احمد سے پوچھنے کے بعد مزید دو علماء کے پاس جا کر وہی سوال دہراتا ہے, ان سے بھی پوچھتا ہے کہ میں اپنے دل کی سختی کی شکایت لے کر آیا ہوں, اپنے دل کو نرم کیسے کروں, دل کو نرم کرنے کا کوئی راستہ بتائیے. ان دونوں علماء نے اس سے کہا کہ تم اللہ تعالیٰ کا ذکر خوب کیا کرو. دونوں نے جو جواب دیا امام احمد کے جواب سے مختلف تھا. ان دونوں نے جواب دیا تم اللہ تعالیٰ کو خوب یاد کیا کرو کہ اللہ تعالیٰ کے ذکر سے تمہارے دل کے اندر نرمی پیدا ہوگی. اس آدمی نے ان دونوں علماء کے سامنے ذکر کیا کہ آپ تو یہ جواب دے رہے ہیں لیکن میں نے یہی سوال امام احمد سے جب پوچھا تو انہوں نے یہ کہا کہ تم حلال لقمہ کھاؤ. ان دونوں علماء نے کہا کہ امام احمد نے جو بات بتائی ہے وہ بات ہماری بات سے پہلے ہے, یعنی امام احمد نے جو بات بتائی ہے وہ اصل ہے, وہی بنیاد ہے, پہلے حلال لقمہ کھاؤ پھر اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو, تبھی جا کر تمہارے دل نرم ہوں گے. سبحان اللہ. بھائیو, آج میری اور آپ کی زندگی میں اللہ کا فضل و کرم ہے, واعظ و نصیحت کی کمی نہیں ہے. میری اور آپ کی زندگی میں اللہ کا فضل و کرم ہے, علم کی کمی نہیں ہے.
आज अल्लाह का फजल करम है, वसाइल इतने ज्यादा कि 24 घंटों में जब आदमी सुनना चाहे और तकरीबन दीन के बुनियादी मौजूआत में से हर मौजू पर जो बात सुनना चाहे उसे मिल जाती है फौरन। लेकिन क्या बात है कि इतनी वाज़ो नसीहत के बावजूद हम और आप पर इसका कोई असर नहीं होता। वजह यही है कि मेरे और आपके दिल वो नसीहत नहीं कबूल करते, हमारे कान सुनते हैं हमारे दिलों तक वो आवाज नहीं पहुंच पाती है। और सबब क्या है? मेरे और आपके दिल सख्त हैं, और कहीं ऐसा तो नहीं दिलों की सख्ती के दसियों असबाब में से एक बड़ा जो सबब ये नाजायज लुकमा, हराम लुकमा जो है, ये लुकमा कहीं मेरे और आपके पेट में तो नहीं जा रहा है? इसकी खबर मुझको और आपको लेनी चाहिए। आप और मैं अगर ये महसूस करते हैं कि जो सुनी जाती हैं बातें समझ में तो आती हैं लेकिन दिल पे असर नहीं करती, मालूम तो होता है कि नुकसान है लेकिन दिल में डर नहीं पैदा होता, तो फिर अपने लुकमे का हिसाब लो, अपने लुकमे का जायजा लो, कहीं ऐसा तो नहीं कि हराम लुकमे ने मेरे और आपके दिल को सख्त कर दिया है। मेरे भाइयों, हराम लुकमे का एक बड़ा नुकसान यह भी होता है, हराम लुकमे का एक बड़ा नुकसान यह भी होता है कि जो बंदा हराम लुकमा खाता है उसकी दुआएं कबूल नहीं हुआ करती। जो बंदा हराम लुकमा खाता है, लुकमा हराम दुआ की कबूलियत की राह में बड़ी रुकावट है, लुकमा हराम दुआ की कबूलियत की राह में बड़ी रुकावट है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से तो मालूम होता है कि आदमी दुआ की कबूलियत के जो अहम असबाब हैं, दुआ की कबूलियत के जो अल्लाह के नबी के बतलाए हुए असबाब हैं, उन असबाब के साथ भी दुआ करे, लेकिन लुकमा हराम उसके पास है तो ऐसे असबाब के बावजूद भी दुआ रद्द कर दी जाती है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सही मुस्लिम की वही रिवायत जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले जिक्र की, उसमें आगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऐसे आदमी का तज़किरा किया, युतील सफर, जो लंबा सफर करके आता है, सफर में दुआ की कबूलियत के इम्कान ज्यादा होते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा युतील सफर, यह आदमी लंबा सफर करके आ रहा है, अशअथ अखबर, परागंदा हाल है, परागंदा बाल है, यानी जाहिरी हालत खस्ता है, अपने आप को मिस्कीन जाहिर कर रहा है, ऐसी हालत में दुआ कबूल होने के इम्कान ज्यादा होते। अल्लाह के नबी ने कहा यमुद्दु यदैहि इला समा, वो अपने हाथ आसमान की तरफ उठाता है। दुआ की कबूलियत का यह भी एक अदब है दुआ का कि आदमी हाथ उठाए। और अल्लाह के नबी ने कहा यकूलु या रब्बी, वो अपने रब को पुकारता है, कहता है मेरे रब, ऐ मेरे रब। बाज़ अहले इल्म ने लिखा जो दुआ या रब के अल्फाज के साथ इसमें आजम कहा कि ये वो इसमें आजम है कि जिसके वसीले से या रब्बी कहकर दुआ की जाए दुआ रद्द नहीं होती। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस की रोशनी में बाज़ अहले इल्म ने कहा, मतलब ये कि इसके पास दुआ की कबूलियत के इतने सारे असबाब हैं। अल्लाह के नबी कहते हैं इतने सारे असबाब के बावजूद इसका मामला यह है कि वह मतअमुहु हराम, इसका खाना हराम का है, वह मलबसुहु हराम, जो लिबास पहना है वह हराम का है, वह गुज़िया बिल हराम, जो खाया है वह उसका अपना हराम का है। अल्लाह के नबी ने कहा फअन्ना युस्तजाबु लिदालिक, ऐसे आदमी की दुआ कहां से कबूल की जा सकती है? मेरे भाइयों, आज अगर मेरी और आपकी दुआएं कबूल नहीं हो रही हैं, लोग शिकायत करते हैं, लोग परेशान होकर आते हैं, लोग मसाइल लेकर आते हैं, दुआएं करके भी हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, अपने लुकमे का जायजा लो, कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई नाजायज लुकमा आपके मेरे पेट में जा रहा हो। इसीलिए इस्लामी शरीयत ने यह बात बड़ी वजाहत के साथ बयान फरमाई, रोज़े क़ियामत अल्लाह ताला के पास पहले पहले इब्ने आदम से जो सवालात होंगे उनमें से एक सवाल यह भी होगा, मिन अमालिही मिन अयन इक्तसबा वफीमा अनफका, उसके माल के बारे में पूछा जाएगा कि वो माल उसने कहां से कमाया और कहां जाकर उसने खर्च किया। सुभान अल्लाह। मेरे भाइयों, लुकमा हलाल मेरी और आपकी औलाद को, मेरी और आपकी औलाद को नेक और सालेह बनाने में बड़ा अहम किरदार अदा करता है, और लुकमा हराम नाजायज लुकमा मेरी और आपकी बर्बादी और तबाही या उनके अपने बिगाड़ का सबब बन सकता है। सुभान अल्लाह। आप देखें उलमाए इस्लाम में से हजरत अब्दुल्ला इब्ने मुबारक रहमतुल्लाह अलैह, अब्दुल्ला इब्ने मुबारक रहमतुल्लाह अलैह इतने जलीलुल कद्र आलिम, अहले इल्म ने इनके बारे में लिखा जुमियत फीही खिसालुल खैर कुल्लुहा, कि दीन की हर खूबी जो हो सकती है, हर नेकी जो एक आदमी कर सकता है, वो तमाम नेकियां अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक के अंदर इकट्ठा हो गई थी। वो जिहाद भी करते थे, इल्म भी देते थे, लोगों के अंदर जुहद की जाहिदाना जिंदगी भी गुजारते थे, खैर के जितने मैदान थे सारे मैदान उन्होंने फतह कर लिए थे, सारे मैदानों के अंदर वो इमाम तसव्वुर किए जाते थे। ये अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक रहमतुल्लाह अलैह कैसे बाप के बेटे थे, ये इतनी नेक और साले औलाद कैसे बाप से पैदा हुई, आप जाकर पढ़ के देखें। इनके वालिद जो मुबारक हैं
ان کی سیرت میں لکھا ہے اہل علم نے کہ وہ ایک مزدور انسان تھے، ایک مزدور انسان تھے، ایک باغیچے میں مزدوری کرتے تھے، ایک باغیچے میں مزدوری کرتے تھے۔ مزدوری کے دوران ایک دن مالک نے، باغیچے کے مالک نے ان کو حکم دیا کہ جائیے، جا کر میرے اپنے باغیچے سے ایک میٹھا انار توڑ کر لائیے۔ وہ گئے اور ایک انار توڑ کر لایا، لا کر رکھا، مالک نے کھا کر دیکھا تو بالکل کھٹا نکلا، بالکل کھٹا انار نکلا۔ ڈانٹنے لگا، کہنے لگا اتنے سال سے کام کرتے ہو، تمہیں پتا نہیں، جاؤ دوسرا توڑ کر لاؤ۔ اتفاق سے گئے، دوسرا توڑ کر لائے، وہ بھی کھٹا نکلا، وہ انار بھی کھٹا نکلا۔ تو اس آدمی نے ڈانٹتے ڈپٹتے کہا، اتنے سال سے میرے باغیچے میں کام کرتے ہو، آج تک تمہیں یہ تمیز نہیں آئی کہ میرے باغیچے کا کون سا درخت میٹھا پھل دیتا ہے، کون سا درخت کھٹا پھل دیتا ہے، اتنا تمہیں فرق نہیں معلوم۔ مبارک رحمت اللہ علیہ نے جو بات کہی، لقمہ حلال کی فضیلت سمجھا کرو۔ مبارک رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ مالک، آپ نے مجھے باغیچے کی نگرانی کے لیے، دیکھ بھال کے لیے رکھا تھا، میں نے اس میں کوئی کوتا ہی نہیں کی، لیکن میرے لیے آپ نے باغیچے کا انار کھانے کی چھوٹ نہیں دی تھی، میں نے کبھی اس کو چکھا ہی نہیں، تو مجھے پتا کیسے چلے گا کہ کس درخت کا انار میٹھا ہے، کس درخت کا انار کھٹا ہے۔ العلم نے لکھا ہے، ان کی اس پاکیزگی کو دیکھ کر، ان کی اس عفت کو دیکھ کر، ان کی اس دینداری کو دیکھ کر، اس مالک نے اپنی اکلوتی بیٹی کی شادی اسی مبارک سے کی، ان مبارک سے کی، اور انہی کے بطن سے عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ پیدا ہوئے۔ آپ امام بخاری رحمت اللہ علیہ کو جانتے ہیں، امام بخاری رحمت اللہ علیہ کو آپ جانتے ہیں، کیسے جلیل القدر امام ہیں۔ امام بخاری کے والد جن کا نام اسماعیل تھا، ابو الحسن جن کی کنیت تھی، لوگوں نے لکھا ہے کہ ایک مرتبہ ابو الحسن کے سامنے جب ان کی وفات کا وقت قریب تھا لوگ پہنچے، تو انہوں نے، اسماعیل نے یہ کہا کہ میں نے کبھی کوئی حرام درہم، ناجائز درہم اپنے اندر آنے نہیں دیا، چے جائے کہ نہ درہم تو دور کی بات ہے، کوئی مشتبہ جس کے حرام ہونے کا شبہ بھی ہو سکتا ہے، ایسے دینار کو بھی میں نے اپنے گھر کے اندر آنے نہیں دیا ہے۔ جب باپ اپنے گھر میں حلال روزی کا اتنا اہتمام کرتا ہے، تب ایسے گھروں کے اندر جا کر بخاری اور عبداللہ ابن مبارک جیسے اہل علم پیدا ہوتے ہیں، ویسے دیندار اولاد پیدا ہوتی ہے، ویسی نیک اولاد پیدا ہوتی ہے۔ میرے بھائیوں، رزق حلال کی فکر کرو، حرام رزق سے بچنے کی کوشش کرو۔ سلف صالحین کی زندگی دیکھو، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کتنا مشہور واقعہ۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک غلام تھا، وہ غلام ذمہ داری یہ تھی کہ وہ جائے مزدوری کرے، کمائے، اور کمانے کے بعد کچھ پیسہ لا کے حضرت ابو بکر کو دے دیا کرے۔ ایک دن وہ غلام آیا، اس نے لا کر حضرت ابو بکر صدیق کو تھوڑا سا دودھ دیا، حضرت ابو بکر صدیق نے پی لیا۔ اس کے بعد غلام نے بتایا کہ یہ جو میں نے دودھ لایا ہے، یہ دراصل زمانہ جاہلیت میں میں نے کہانت کی تھی، یعنی غیب دانی کا دعویٰ کر کے کسی آدمی کی قسمت بتلائی تھی۔ اتفاق سے وہ بات صحیح نکل گئی، اور زمانے کے بعد آج وہ آدمی ملا، خوش ہو کر اس نے کچھ پیسہ دیا، اسی پیسے کا دودھ لا کر میں نے آپ کو پلایا ہے۔ سبحان اللہ، حضرت ابو بکر پی چکے تھے، اور شرعی لحاظ سے، شرعی اعتبار سے ابو بکر پر کوئی گناہ نہیں تھا، کوئی غلطی حضرت ابو بکر پہ نہیں تھی، لیکن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ بات پتا ہے، حرام تو حرام ہے، اگر مشتبہ لقمہ بھی پیٹ میں جاتا ہے، ایک انسان کی فطرت پر، طبیعت پر، مزاج پر، اس کے دین پر، اس کے اعمال پر کیا اثر چھوڑتا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق نے اپنے حلق میں ہاتھ ڈالا اور پورا کا پورا پیا ہوا دودھ قے کر کے باہر نکال دیا حضرت ابو بکر صدیق نے۔ میرے بھائیو، حلال لقمے کا لحاظ رکھا کرو۔ سبحان اللہ، سلف صالحین کی زندگیاں دیکھیں، وہ اپنی تجارتوں میں حلال کا کتنا اہتمام کیا کرتے تھے۔ ابن جوزی رحمت اللہ علیہ نے مجمع ابن سمعان نامی ایک اہل علم، ایک بزرگ کا تذکرہ کیا ہے کہ وہ اپنی بکری بازار میں بیچنے کے لیے لائے، تو بیچتے ہوئے سامنے والے آدمی سے یہ کہہ کر بیچا کہ دیکھو، بکری تو ٹھیک ٹھاک نظر آ رہی ہے، لیکن میں تمہیں پہلے ہی بتا دوں کہ اس بکری کے دودھ میں مٹھاس کے بجائے تھوڑا سا نمکین مزہ آتا ہے۔ اس بکری سے جو دودھ نکلتا ہے، اس دودھ کے اندر مٹھاس نہیں، میٹھا پن نہیں، اس کے اندر ہلکا سا جو نمکین مزہ آتا ہے، لینا چاہو تو لو، ورنہ جو ہے چھوڑ دو، لیکن یہ چیز میں تمہیں پہلے ہی بتا دے رہا ہوں۔ سبحان اللہ، وہ کتنا خیال رکھتے تھے کہ انجانے میں بھی کہیں کوئی غلط کوئی چیز ان کے تجارت کے اندر نہ آنے پائے۔ میرے بھائیو، بات بہت دور تک جائے گی، لیکن جو پیغام مجھے آپ کے سامنے دینا ہے وہ یہ کہ اپنے رقمے کو حلال بنانے کی کوشش کرو، حلال رکھنے کی کوشش کرو،
چاہے خود کھا رہے ہو سامنے والا کھلا پلا رہا ہے، ہر حال میں آپ اس کا جائزہ لو کہ کہیں جو لقمہ آپ کے لیے حلال نہیں ہے وہ لقمہ کہیں آپ کے پیٹ میں نہ چلا جائے، اور آپ اس کی فکر کرو کہ جو لقمہ کھاؤ حلال لقمہ کھاؤ، اور جو پیو وہ حلال پیو، حرام چیزوں سے بچنے کی کوشش کرو۔ حاضرین گرامی، میں اپنی بات کو مختصر کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو حلال لقمہ نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ لقمہ حرام سے ہمیشہ بچنے بچانے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ پاکیزہ رزق نصیب فرمائے، اور اس پاکیزہ رزق کی خیر و برکت ہم سب کی زندگی میں نصیب فرمائے۔ رزق حرام اگر ہم میں سے کسی کے پاس آ گیا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے شر سے ہمیں بچا لے، ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ لقمہ حرام سے ہم سب کو دور رکھے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ نعم.